बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा अजीबो गरीब वाकया जिसे सुनकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा और उसके साथ साथ इस वाकये से आपको एक सबक भी हासिल होगा। तो आपसे गुजारिश है कि आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, बनी इस्राइल में एक बदकार औरत थी। अल्लाह ताला ने उसे बहुत ही हुस्न जमाल से नवाजा था और उसके साथ साथ वो बहुत ही बदकार थी। पूरे बस्ती के लोगों के साथ उसके नाजायज ताल्लुकात थे। वो बदकारियां करके इतनी मालो दौलत इकट्ठा की कि उसने अपने लिए एक बड़ा सा महल भी बना लिया और एक तख्त भी बनवा लिया। वो बन सवर कर मलका की तरह उस तख्त पर बैठती। उसकी जिंदगी ऐसे ही गुजर रही थी कि एक मर्तबा वो अपने घर का दरवाजा खोलकर तख्त पर बैठी हुई थी। करीब किसी बस्ती का नौजवान था जो बड़ा ही नेक था, इबादत गुजार था। वो उधर से गुजरा और गुजरते हुए अचानक उसकी नजर उठी और उस बदकार औरत पर जा पड़ी। उस बदकार औरत की ऐसी तस्वीर उसके दिल में छपी कि वो आगे तो चला गया मगर उसका ध्यान उधर ही भटक गया। फिर वो मराकबे में, तस्बीह में, इबादत में, तिलावत में जब भी बैठता तो उसका दिल नहीं लगता था। इसीलिए उसने रोजे भी रखे ताकि वो इस ख्याल से छुटकारा पाए, लेकिन ख्याल ना निकला। उसने अपने आप को काफी तकलीफ पहुंचाई। कई दिन अपने आप को भूखा और प्यासा रखा मगर उसके दिल से ख्याल ना निकला। हत्ता कि एक दिन उसने सोचा कि इस ख्याल से मेरी जान नहीं छूटती, उस औरत के पास जाता हूँ। चुनांचे उसके पास जो थोड़ा बहुत सामान था उसने वो सब कुछ बेच दिया और इतने सारे पैसे जमा किए जितने से वो बदकार औरत उसे अपने पास आने की इजाजत देती थी। वो उस बदकार औरत के पास आया और उसको पैसे देकर उसके पास जाकर बैठ गया। बातचीत करने लगा। अचानक बातचीत के दौरान उसके दिल में ख्याल आया कि मैंने नेकोकारी के इतने साल गुजारे हैं, आज मेरे रब, मेरे परवरदिगार मुझे इस औरत के साथ देख रहा है। बस एक ख्याल दिल में आना था तो अल्लाह का डर दिल में गालिब आ गया। उस नौजवान ने कांपना शुरू कर दिया। औरत उसे पूछने लगी, तुम कांप क्यों रहे हो? तुम्हारा चेहरा क्यों पीला हो गया है? उसने कहा, बस मेरी तबीयत ठीक नहीं। औरत ने बोला, तुम जिस मकसद के लिए आए हो वो मकसद पूरा करो और चले जाओ। नौजवान ने कहा, नहीं नहीं, मैं ये नहीं कर सकता। ऐ सुनकर औरत हैरान हो गई कि आज तक मैंने मेरी जिंदगी में ऐसे नौजवान नहीं देखा जो मेरे करीब आ जाए और गुनाह करे बगैर यहाँ से वापस चले जाए। ए नौजवान कैसा है? मगर वो नौजवान ने कहा, मैं यहाँ से चला जाता हूँ। उस औरत ने कहा, तुम कौन हो, कहाँ से हो? उसने बताया कि मेरा नाम ए है और फला बस्ती का रहने वाला हूँ। मेरे दिल में एक ख्याल आ रहा है कि मैंने इतनी उम्र मुसल्ले में बैठकर गुजारी है और आज मेरे अल्लाह मुझे तेरे साथ बैठे हुए देख रहा है। बस ये कहते हुए उस नौजवान की आंखों से आंसू जारी हो गए और वो रोता हुआ वहाँ से चल पड़ा। अब जो वो वहाँ से चला गया, उस औरत को थोड़ी बहुत उसकी सोहबत हो गई। उस नौजवान की बरकत उसे मिल गई। चुनांचे औरत के दिल में ख्याल आया कि कुमारा नौजवान इतना अल्लाह ताला से डरता है जबकि उसने कोई गुनाह भी नहीं किया और मैं तो सारा दिन और सारी रात गुनाहों में गुजार देती हूँ। मैं तो खुदा से डरती ही नहीं। मेरे मरने के बाद मेरे साथ क्या होगी? उसके दिल में शर्मिंदगी पैदा हो गई, नादिम और शर्मिंदा हो गई और सोचने लगी, अब मैं करूँ तो क्या करूँ? दिल में ख्याल आया, अच्छा चलती हूँ और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से पूछती हूँ, क्या मेरे लिए भी कोई तौबा का सूरत है? वो अपने घर से निकल पड़ी और उसको बस्ती का एक एक फर्द पहचानता था। वो ऐसी नामी गरामी खातून थी। वो हजरत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास पहुंची। आप उस वक्त बनी इस्राइल को नसीहत फरमा रहे थे।
اس نے کسی آدمی کے ذریعے پیغام بھیجا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہو کہ میں ان کے ساتھ ملنا چاہتی ہوں، مگر جس کے ذریعے پیغام بھیجا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہو کہ میں آپ سے ملنا چاہتی ہوں، مگر جس کے ذریعے پیغام دیا وہ بے وقوف تھا۔ کچھ پیغام پہنچانے والے بھی بے وقوف ہوتے ہیں، جس کو پیغام پہنچانے کی ڈھنگ بھی نہیں ہوتا۔ اس بندے نے سیدھا جا کر کہہ دیا آپ سے فلاں عورت ملنے آئی ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سنا تو انہیں بہت جلال آیا کہ لوگ کیا سوچیں گے، ایسی عورت ان سے ملنے آئی ہے، اس سے ان کا کیا تعلق ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے غصے میں آ کر کہہ دیا کہ اس سے کہو کہ وہ چلی جائے، میں اس سے نہیں ملنا چاہتا ہوں۔ تو اس بے وقوف نے آ کر کہا میں نے تو کہہ دیا تھا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام بہت ناراض ہو گئے۔ وہ عورت ڈر گئی کہ میرے بدکاریاں ایسی ہے کہ اللہ مجھ سے پہلے ہی ناراض تھا اور اللہ کے نبی بھی مجھ سے بات نہیں کرتا، میرے لیے تو دنیا میں اب کوئی ٹھکانہ نہیں رہا۔ وہ اداس اور مایوس ہو کر وہاں سے واپس آئی۔ وہ حیران تھی کہ اللہ کے نبی نے بھی میرے ساتھ بات کرنے میں گوارا نہ کیا۔ میں اتنی گری ہوئی عورت ہوں کہ وہ بات بھی نہیں کرنا چاہتے۔ چنانچہ وہ گھر آئے اور اس نے گھر کی کنڈی لگائی۔ اس نے اپنے کسی بڑے سے سنا تھا کہ بندہ جب اپنے رب کو منانا چاہے تو اس کو چاہیے کہ وہ رب کی بارگاہ میں سجدہ کرے، چنانچہ اسے اور طریقہ نہیں آتا تھا۔ گھر کی کنڈی لگا کر مصلی پہ بیٹھ کر اس نے سجدہ کیا اور دل سے اپنے پروردگار سے کہا میں تیرے سامنے جھک رہی ہوں، اے میرے پروردگار میرے تیرے سوا کوئی نہیں۔ پھر اللہ تعالیٰ کی شان دیکھے اس نے رات گزاری۔ اگلے دن اس کے دل میں خیال آیا کہ میں عورت ہوں، اکیلی مکان میں رہتی ہوں، ایک میری خادمہ ہی تو ہے، اگر نیت کر بھی لوں تو جتنے لوگوں نے میرے ساتھ بدکاریاں کی ہیں وہ تو مجھے نہیں رہنے دیں گے، تو لہٰذا میں اس جگہ کو چھوڑ کر چلی جاؤں۔ تبھی اس نے فیصلہ کیا کہ یہاں سے چلی جاتی ہوں۔ اس نے سادہ سے کپڑے پہنے تاکہ لوگ اسے پہچان نہ سکے کہ کون ہے۔ پھر اس نے سوچا عورت ہوں، میں جاؤں گی تو جاؤں گی کہاں؟ دل میں خیال آیا کہ وہ جو ایک نوجوان تھا جس کے دل میں اللہ کا کتنا خوف تھا، وہ اللہ تعالیٰ کے ڈر سے کانپ رہا تھا، اس نیک بندے کے پاس چلی جاؤں، اس کی خادمہ بن جاؤں، ممکن ہے کہ وہ مجھے نکاح میں قبول کر لے۔ اے اس کی بستی کی طرف چل پڑی۔ چنانچہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے اس کے گھر پہنچی اور گھر والوں سے کہا کہ میں فلاں بندے سے ملنے آئی ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کے ذکر و عبادت کا معمول ہے اور وہ کمرے سے اس وقت نکلتا ہے، تم انتظار کر لو۔ اس نے کہا کہ بہت اچھا، اور وہ انتظار کرنے لگی۔ جب انتظار کر رہی تھی تو اچانک اس نوجوان نے دروازہ کھولا اور اس کی نظر اس عورت پر پڑی۔ جب نوجوان نے عورت کا چہرہ دیکھا تو اس کو اپنا وہ وقت یاد آ گیا کہ وہ کون سا وقت تھا۔ میں اپنے مصلی کو چھوڑ کر اس کی چارپائی پر جا کر بیٹھا تھا۔ اس نوجوان کے دل میں خوف طاری ہو گیا کہ کہیں یہ تو میرا ایمان خراب کرنے کے لیے نہیں آ گئی۔ میں نے تو اتنی مشکل سے اس کے تصور ذہن سے نکالا تھا۔ اس نوجوان کے دل میں اتنا خوف طاری ہو گیا کہ وہ وہیں گر پڑا اور وہیں اس کی جان نکل گئی۔ اس کے موت پر اس کے گھر والوں کے ساتھ ساتھ اس عورت کو بھی بہت رنج تھا۔ خیر 3 دن کے بعد اس عورت نے اس کے گھر والوں کو بتایا کہ میں تو اس نیت سے آئی تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ وہ تو اب اس دنیا سے چلا گیا، اس کا ایک بھائی ہے، اگر تم مناسب سمجھو تو ہم اس سے پوچھ لیتے ہیں، اگر وہ تمہارے ساتھ نکاح کر لے تو تم اس کے ساتھ نکاح کر لو۔ اس نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ جب بھائی سے پتہ کیا تو اس نے کہا ٹھیک ہے، اگر پہلے ایسی عورت رہی ہے اور اب توبہ کی نیت کر چکی ہے تو اس کو میں اپنے نکاح میں قبول کر لوں گا، کیونکہ اللہ پاک معاف کرنے والا ہے۔ جب اللہ پاک معاف کر دیتا ہے
جب اللہ پاک معاف فرما دیتا ہے تو انسان کی کیا حیثیت۔ چنانچہ اس عورت کا اس کے بھائی کے ساتھ نکاح ہو گیا اور اس عورت کو اللہ پاک نے 7 بیٹے عطا فرمائے، اور وہ 7 بیٹے بنی اسرائیل کے اولیاء اللہ میں سے گزرے۔ ایسے بدکار عورت بھی اگر توبہ کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے 7 ولیوں کا معاونہ دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔